अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिक। सूरत हाल जी इंतहाई दिलचस्प हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है। अटॉर्नी जनरल की चालाकी के बावजूद, हुकूमत के हथकंडों के बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दे दिया हुआ है कि इलेक्शन कमीशन इलेक्शन करवाए, फंड्स आएंगे और फंड्स डायरेक्ट स्टेट बैंक से आएंगे। और इस सिलसिले में स्टेट बैंक को यह हुक्म दे दिया गया है कि मंडे तक हमें रिपोर्ट चाहिए और एक लाइन की रिपोर्ट चाहिए जिस पर लिखा हुआ हो कि फंड्स जारी हो चुके हैं। अब ये इंफॉर्मेशन सामने आ रही है कि स्टेट बैंक ने वफाकी हुकूमत से हाथ करने का फैसला कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट को यकीन दहानी करवाई गई है कि अगर आप हुक्म जारी करें तो हम फंड ट्रांसफर कर देंगे, हम रुकावट नहीं बनेंगे, हम किसी कायमा कमेटी, किसी काबीना, किसी इजलास का बहाना नहीं करेंगे, बल्कि हम फंड्स जारी कर देंगे। यह सिचुएशन डेवलप एक तरफ हो चुकी है, दूसरी तरफ आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब कौमी असेंबली पहुंच चुके हैं। जरदारी साहब इत्तेहादियों को मनाने में लगे हुए हैं कि इमरान खान के साथ मुज़ाकरात किए जाएं। 22 अप्रैल तक अबूरी हुकूमतों का वजूद खत्म हो जाएगा और वो गैर आईनी हुकूमतें होंगी, यानी उनकी कोई वर्थ नहीं होगी। 90 दिन उनको पूरे हो चुके होंगे। लिहाजा उस सवाल से भी पीटीआई जो है वो सामने लेके आ रही है, उस सवाल से मुकदमा करने जा रही है, दरखास्त दायर करने जा रही है कि 22 मार्च अप्रैल के बाद ये बगल बच्चे जो हैं ये तहलील हो जाएंगे और फिर एक और क्राइसिस। और इस सारी सूरत हाल में आर्मी चीफ का पहुंचना, इससे पहले नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हो चुका है, आपको पता है। उसके अंदर खामोश पैगाम यही था कि हम आपके साथ हैं, इलेक्शन ना करवाएं, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म ना माने। बजायर जो सूरत हाल सामने आई उसके मुताबिक यही था। लेकिन अब वकला बरादरी भी हर रोज निकलती है, साबका फौजी भी खड़े हो चुके हैं और सुप्रीम कोर्ट पर दबाव भी बहुत ज्यादा है। एक बात की तो तस्दीक हो गई जो पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया कि जजेस कॉलोनी के अंदर जो गुज़श्ता रात कोई गालम गलोच हुई है, कोई जस्टिस काजी फायज इस्सा साहब मुबैना तौर पे चीफ जस्टिस आपस में गुत्थम गुत्था हुए हैं या तलख जुमलों का तबादला हुआ है, उसकी तस्दीक अब सहाफी अमीर अब्बास भी करते हैं। वो कहते हैं रात एक अहम कॉलोनी में मुल्क की दो बहुत बड़ी शख्सियात चहल कदमी कर रही थीं। इसी दौरान 3 मजीद बहुत बड़ी शख्सियात भी वहीं वाक करने लगीं। जब आमना सामना हुआ तो 5 में से मुल्क के 2 सबसे बड़ी शख्सियात के दरमियान मौजूदा हालात पर गालम गलोच और हाथापाई शुरू हुई। एक ने दूसरे को रेपिस्ट कहा। अफसोस है, अमीर अब्बास ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है कि यह सब कुछ हुआ है। दूसरी तरफ एक और बड़ा मामला दिलचस्प जनाब हो चुका है। सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद इस वक्त आइन के साथ खड़े हुए हैं। वो कहते हैं कि रजीम चेंज का सबसे ज्यादा फायदा इमरान खान को हुआ है। इमरान खान ने अपने सफारती मामलात सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकियों दोनों के साथ सेट कर लिए हैं। इलेक्शन इसी साल होंगे और वो कहते हैं कि हम कोशिश कर रहे हैं कि हल निकले, डेडलॉक जो है वो खत्म हो। वो कहते हैं मैं तो बैकडोर राब्तों के अंदर नहीं हूं, लेकिन एक बात की वो कहते हैं मुझे ये है कि इमरान खान ने मामलात सब के साथ ठीक कर लिए हैं। इमरान खान इस वक्त सबसे ज्यादा फायदे में है, सबसे ज्यादा मजबूत पोजीशन में। लेकिन आज हुआ क्या है? आर्मी चीफ जब पार्लियामेंट हाउस नहीं आए थे, इत्तेहादी जमातों का इजलास हुआ और वो इजलास बेनतीजा खत्म हो गया। कुछ भी नहीं निकला जनाब। और उसके बाद अस्करी क़ियादत इन कैमरा इजलास में दोबारा वो पहुंची और इजलास शुरू हो गया। अब जो कौमी असेंबली का हंगामी इजलास खत्म हुआ था 26 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया गया था। जो इजलास 26 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया गया था वो इजलास दोबारा शुरू होगा, यानी इस इजलास के बाद वो इजलास दोबारा होगा और फिर कोई हंगामी, कोई नई कानून साजी, कोई नई वारदात जो है वो इसमें डाली जा सकती है। लेकिन हमारे दोस्त हैं वसीम मलिक साहब, सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर हैं, वो इस बात का दावा करते हैं कि जराये के मुताबिक गवर्नर स्टेट बैंक वफाकी हुकूमत से हाथ करने वाले हैं। सुप्रीम कोर्ट को यकीन दहानी करवा आए हैं कि आप हुक्म जारी करें, हम फंड ट्रांसफर कर देंगे। तो ये बहुत कुछ हो रहा है, बहुत कुछ जो है वो हो रहा है। और खास तौर पे ये जो अस्करी क़ियादत पहुंची है, ये अब सवालिया निशान है कि असेंबली तहलील
ہونے جا رہی ہے یا کچھ اور ہونے جا رہا ہے؟ یعنی کیا یہ ڈٹ جائیں گے، ڈٹ کے کھڑے ہیں؟ جیسے کل ایک چینل نے خبر چلائی تھی کہ فنڈ دینے سے انکار پی ڈی ایم ڈٹ گئی، کیا اس طرح ڈٹ کے کھڑے ہیں بے شرمی کے ساتھ، یا قومی اسمبلی تحلیل ہونے جا رہی ہے؟ قومی سلامتی امور سے متعلق اجلاس، وزیر اعظم اور عسکری حکام پہنچ گئے ذرائع، قومی سلامتی پارلیمانی کمیٹی کو ان کیمرہ اجلاس جو ہے وہ بریفنگ دے گی، اور قومی سلامتی کے اجلاس میں تمام وفاقی وزراء، وفاقی مشیران اور ممبران قومی اسمبلی شریک ہوں گے۔ اجلاس میں عسکری حکام کی جانب سے قومی سلامتی کی موجودہ صورتحال پر بریفنگ دی جائے گی۔ اجلاس میں وفاقی سیکرٹریز داخلہ، خارجہ، فائنانس، دفاع اور اطلاعات و نشریات کی شرکت ہوگی۔ اجلاس میں چاروں صوبائی چیف سیکرٹریز اور آئی جیز کو بھی خصوصی دعوت دی گئی ہے۔ تو بہت کچھ بڑا پکنے جا رہا ہے حضور، بہت کچھ بڑا پک رہا ہے، بلکہ بہت کچھ بڑا کچھ پک رہا ہے، اور بہت ہی جلد یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ عمران ریاض نے آج ہی ایک خواہش کی تھی، اور وہ خواہش بھی پوری ہوتی ہوئی، ان کی دلی مراد بھی پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ عمران ریاض کہتے ہیں آج اہم دن ہے، دیکھتے ہیں ملک پر روایتی سیاسی جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ کی ضد مسلط رہے گی یا آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی۔ دو چیزیں تو پوری ہو گئی عمران ریاض صاحب کی۔ سپریم کورٹ نے یہ واضح کر دیا کہ اسٹیبلشمنٹ کی ضد اور ان غیر روایتی سیاسی جماعتوں کی، آئین شکن جماعتوں کی ضد جو ہے وہ نہیں قائم رہے گی۔ فنڈز تو آئیں گے اور فنڈز دینے پڑیں گے، تو لہٰذا ایک تو عمران ریاض صاحب کی خواہش پوری ہو گئی۔ دوسری جو وہ کہتے ہیں کہ آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی، وہ بھی امید ہے کہ جب یہ اجلاس ختم ہوگا، اور خاص طور پہ جس طرح سے اسٹیٹ بینک نے کہہ دیا ہے کہ ہم آئین کے ساتھ ہیں، آپ حکم کریں ہم فنڈز دیں گے، تو لہٰذا بہت بڑی شکست جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے۔ اور تیسرے نمبر پہ خان صاحب کے تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ، یعنی جو انٹرنیشنل سٹیک ہولڈر ہیں ان کے ساتھ تو کم از کم معاملات وہ ٹھیک ہو چکے ہیں، لیکن باؤ جی جو ہیں وہ نہیں واپس لوٹ رہے۔ ابھی میں ایک لطیفہ پڑھ رہا تھا اس وی لاگ کے اندر، آپ کے سامنے چلے رکھ ہی دیتا ہوں۔ لندن کے ڈاکٹروں نے باؤ جی کو سعودیہ جانے کی اجازت دیتے وقت واضح کر دیا کہ اگر جہاز جدہ سے آگے بڑھا تو آپ کی پلیٹیں دھواں مار جائیں گی، یعنی سعودی عرب تک پلیٹوں کو کچھ نہیں ہوگا، اگر پاکستان آپ آئیں گے تو آپ کی پلیٹیں دھواں مار جائیں گی۔ تو یہ لہذا آج کی جو سب سے بڑی خبر فی الحال ہے وہ یہی ہے کہ یہ جناب جو قومی اسمبلی کے اندر ہو رہا ہے ان کیمرہ اجلاس، اور کیا ایک دفعہ پھر عسکری قیادت جس پر بہت زیادہ دباؤ ہے، کل بھی کہا جو ویٹرنز ہیں انہوں نے کہہ دیا، انہوں نے کہا کہ ایک شخص 7 لاکھ کا فیصلہ نہیں کرے گا، اور ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ہم سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، تو اب وہ دباؤ میں تو ہیں، دباؤ میں تو سارے سٹیک ہولڈر ہیں۔ اچھا جی، چودھری یاسین آزاد کشمیر کی وزارت عظمیٰ کے لیے اپوزیشن کے متفقہ امیدوار نامزد۔ تو چودھری یاسین جناب جو ہے وہ متفقہ طور پہ اپوزیشن کی جانب سے امیدوار ہے۔ یہاں پہ چودھری یاسین نون لیگ سمیت تمام اپوزیشن اتحاد کے بھی متفقہ امیدوار ہوں گے۔ رائے کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا انتخاب کل تک ہو جائے گا، جس کا شیڈول آج جاری ہوگا، تو لہٰذا دوسری طرف پی ٹی آئی کی جانب سے بھی جو ہے وہ اسٹرانگ کوشش کی جا رہی ہے، اور آرمی چیف وزیر اعظم کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس جاری، آرمی چیف بھی شریک، قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں سول اور عسکری قیادت شریک ہوئے ہیں، اور چیف آف آرمی اسٹاف کی آمد پر ارکین پارلیمنٹ نے ڈیسک بجا کر استقبال کیا۔ جیو نیوز کہہ رہا ہے ڈیسک بجا کے استقبال کیا، جیسے کیا تھا اپنا فائز صاحب کا، جبکہ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ میں افواج پاکستان کے شہداء کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں ملک کی مجموعی سیکورٹی صورتحال پر بریفنگ دی جائے گی۔ عسکری حکام کی جانب سے قومی سلامتی کمیٹی کو موجودہ صورتحال پر بریفنگ دی جائے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں ڈی جی ملٹری آپریشن کی جانب سے حکام کو بریفنگ دی جا رہی ہے، اور ذرائع نے بتایا کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں ملک کے معاشی صورتحال پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ تو جناب یہ بریفنگ دینے جا رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کسی ایسے نتیجے پر پہنچیں جس کے بعد یہ پتا چلے کہ ملک اس وقت الیکشن کا متحمل نہیں ہو سکتا، تو یہ کچھ ہی منٹ کے بعد جو ہے۔ اور اسپیکر نے قومی اسمبلی کی یہ بڑی خبر، اسپیکر نے قومی اسمبلی کا ہنگامی اجلاس آج شام طلب کر لیا، جو شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج 26 اپریل تک اجلاس ملتوی ہو گیا تھا، 26 اپریل تک، آج ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ اس اجلاس کے بعد تو کچھ ہونے جا رہا ہے، کچھ جناب واضح ہے کہ سپریم کورٹ نے پنجاب میں الیکشن کے لیے گورنر اسٹیٹ بینک کو الیکشن کمیشن کو براہ راست فنڈ جاری کرنے کا حکم دیا ہے۔ یہ اس کے بعد ہو رہی ہے، یہ جو ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں نا، یہ ساری ڈیولپمنٹس سپریم کورٹ کے حکم کے بعد ہو رہی ہیں۔ اب ہو سکتا ہے اسٹیٹ بینک کے پر کاٹے جائیں،
यानी कुछ ना कुछ ये रोड़े अटकाने हैं। किसी भी हद तक जाना है, किसी भी हद तक जाना है। हंगामी इजलास, हंगामी कौमी असेंबली के मुल्तवी इजलास दोबारा बुलाए जा रहे हैं। लेकिन जी देखते हैं जी, अगले 2-3 घंटों के अंदर चीजें वाज़ेह आपके सामने आ जाएंगी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया, अटॉर्नी जनरल ने कहा कि नहीं जी, वो सुप्रीम कोर्ट, वो जी पार्लियामेंट नहीं मान रही तो कैसे जारी करने पड़ेंगे। करेंगे, आपके बड़े भी करेंगे, आपके बड़े भी करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।